आओ अगे थोड़े जे बुजुर्गो सोहनी करिए कि तुहाडा ना होवे सोहना एक काम करने च तुसी भी कोई हिस्सा पाया है। हाँ आज बिस्मिल त्रै बारी तरले करा के दिता मैनू की मैं की मंग लिया तुहाडे कोल सवेरे से यही आख्या थोड़े सोहने हो के बवीए ते मैं सोहनी शुरू इनी गल है ना मेहरबानी सलवात कुछ आवाज नाल पढ़ो सरदार मजलिस पाक दी कबूलियत वास्ते सलवात बीमार मोमिनीन मोमिनात दी सेहत वास्ते सलवात सरकार हुज्जत पाक दी सलामती वास्ते सलवात अपने वारिस दे बहुत जल्द जहूर वास्ते सलवात पढ़ एक दरुद पाक अपने अपने गुनाहों की माफी वास्ते उच्च आवाज न बस्ती दे मोमिनीन मरहूमीन और पीर सैयद वारिस अली शाह बुखारी आल लमका महूदी बुलंदी ए दर्जात वास्ते एक दफा सूरह फातिहा तिलावत या कनबदो या कनस्तन بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد بے رزق رزق دے بے اولادن اولاد دے बेईमाना नु ईमान दे बेरोजगारा नु रोजगार अता फरमा हाजरी नौकरी ड्यूटी बीबी पाक दे पाक पुत्रां दे दरवाजे ते कबूलो मंजूर फरमा हाजरीन दा कुराया कबूल फरमा जगह मजलिस पाक के हर कदम हर सांस इबादत शामिल फरमा मेरा अल्लाह जिक्र पाक दा सदका सारे छोटे बड़े गुनाह माफ फरमा मेरा अल्लाह मोहब्बत अहले बैत अता फरमा मेरा अल्लाह मारफत मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद अता फरमा मेरा अल्लाह गमे हुसैन अलैहिस्सलाम अता फरमा काबिले तराम बहुत बहुत काबिले तराम बानियां ने मजलिस और मेरे इन भाइयों की सारी कोशिश कावश बीबी पाक दे पाक पुत्रा दे दरबार च कबूल हो ऐसी इबादत शुमार फरमा इस मजलिस अज़ान नूं जिहड़ी सिर्फ और सिर्फ खुशनुदी ए इमाम जमाना वास्ते हो बीमारां नूं सेहत कुली अता फरमा सारियां दुआवां दी को दुआए मेरा मालिक मुद्दत गुजर गई बेवारसां वांगू मिट्टियां ते बह के रो रहे साडे वारिस नूं भेज जमाने ते हादी मादी दा जल्द ज़हूर फरमा इस जिक्र पाक दा सदका करबला वालियां दा सदका मालिक इस बस्ती गुघा वाली नूं
مالک دے ظہور تک آباد فرما. یا رب محمد مال محمد صلی علی محمد مال محمد واجل فرجا آل محمد بہت سونی صلوات. مجمع بڑا ہے بہت زیادہ مجمع ہے سونی پڑھو صلوات سارے پڑھو صلوات. جڑا بندہ پاکاں تے سونی صلوات پڑھے نا وہ بیماریاں تو بچ جاتا ہے. اچھی آواز نال صلوات پڑھو شاباش. یک زبان ہو کے نعرہ تکبیر سب بولو نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت سب بولو نا اچھا بولو نا حسینیت یزیدیت یزیدیت بے شمار. امام حسین سخی دی ذات تے اچھی آواز نال صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اسے دے رہو جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سہنی صلوات شفیع المذنبین و خاتم النبیین بلقاسم محمد وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. نبی دیزا والصلاة والسلام على وصیه و وزیره و وارث علمه علم الولین والا بیٹھو جی. بسم اللہ. بابا جی بابا جی بابا مک گیا کام تھوڑا بابا. والصلاة والسلام على حسین الغریب شہید لچان بیارد کربلا یہی میرا مطلب ہے میرا یہی مقصد. جی بسم اللہ. آیا میں سب کیا
बाबा जी बिस्मिल्लाह तुहाडी इंतजार च खलोता जी। काला वक्त विदाए हे मिनल खैया मैया ज़ैनब हो अम्मा कुल सो मिनवाया सकीना तो अलै कुन्ना मिनी सलाम टुरै वतन तुना कौन टुरिया टुरिया वतन तो नाल बिरा एक बारी फेरा वतन तुनाल बिना दारैन दा पाक नवाबे तुरे हसन दी जाते आन दे अमड़े ए सफर को समाज सवा मैं प्या आदा पिया लुक लुक रोंदा है हाय वो भेड़ी तू ते शब्बीर दी पकार रकाबे गाजी आदा आज 15 दिन दा अली असगर किवें करसी सफार रबा बे किवें करसी सफा किवें करसी सफा थले करो इन मोबाइल में इबादत तुसी नहीं करनी तो थोड़े सिर फिर केसट ही रह जाए उत्थे बाबा पहले मिन्नत तुहाडी करदे रहे 2 घंटे इत्थे आवो इत्थे आवो हुण उत्थे बवो ए बजुर्गो मैं अर्ज कीता है कौन टुरिया है कोई गूगा वाली दा बजुर्ग सैयद मेरे ते सवाल करे जगम बास दस ता सही केड़े वेले टुरिया रात अठावी रजब दिहाई जिस बंदे मरना होवे मेरे पास देखे आए ओ ए फैसला है उलमा दा आन सुते होए लोग मदीने दे जदा टुरिया है चल अलमान है अलमान मैं यो मंगदा सुबह सुबह मैं खलो के सद मारा हो सकता मलका शाम करम फरमावे ते वीरा दा पुरसा लै लागा ओ हन सुते होए लो हन सुते होए लो मदीने ते जड़ा तुरिया चल जहरा मैं प्या आदा सारा रस्ता अब्बास फिरा को और या प्यो अकबर दा आदा ओ मैं को नहीं भूल संगदा तुर दे उठ तो लह वजड़ा भी जड़ी आदी आई मैं कली रह गई अलग मैं अकबर दे हिस्से दी बेरा
بیمار میں کلے رہ گئی آئے میں صدقے ہوں میرے نال نال آمنے نیاز حسین سونا پاک ماحول کدی بھی نہ رو جد رو پاکاں دے غم وچ رو اولاد دا کوئی دکھ نہ ویکھو ملی صاحب میں پہلی لفظ پڑھن لگا اج دی مجلس بظاہر ایک لفظ ہے لیکن پورا باب ہے میں پیادا کوئی بڑی وفادار آئی غازی دی ماں آئے کرنی ہے میں تو پیچھے رہ گیا اٹھاوی رجبے ڈھل دیلی گرے دروازے تے ترے ماں من نظر آئے سٹور آئیے میرے مولا حسین دے دروازے تے آ کے مٹی تے بہ گئی ہے سیدہ دے اما میرا سلام آدی انا وہ میرے ماں سڈا من دے دعوے کو میں تا تیری ماں دی کنیزا اللہ جانے آج میرا ہاں کیوں پیالا آئے ہو میں صدقے مسجد روا جی میرے بزرگو کہ جا سفر میرا ہاں پیا لاندا ہے ایک کہندا کہندا مامل بی بی دا واسطہ میں منتا پیا کرے نا ہر بندہ میرے پاسے دیکھے ایک جا سفر کہندا کہندا مامل شبیر فرمایا ماں پہلا مامل میں دی بھیل زینب دا ماں سن لیا جی دوجا مامل میری بہن ام کلثوم دا مامل تریجا مامل میری بہن تیری دی رقیہ دا مامل ہاتھ مٹی تے مار کے مٹی تے جو بیٹھی ہوئی آئی ہاتھ مٹی تے مار کے ماں حضرت عباس دیا دیے کائنات تو سونا مسدا کیتی ویدائیں بند دروازے او بنی حاشم دے شہبازاں دے چاہ کیتی بند اور ماتمی بیٹھے ہو میری سینا دیئے اے مامل نہیں تریا بھیڑی دے او مخدوم غریب نوازے اے امال بنی دے پتران دے وہ پہ ویندن نال جنازے یہ مجلس ہے اللہ پتران نہ کوئی غم نہ ہوئے اللہ اولاد نہ کوئی غم نہ ہوئے مجلس ہے موجزہ ہے اے ذکر موجزہ ہے اے زینب دا معامل نہیں زینب در ٹرنا عباس دی موت اے زینب دا مامل اے غازی دا میت اے درویکھو جی خدا واسطے مجلس چاہ درویکھو خدا دیو بندیو گناہ پیوں دا جائے ساری زندگی پڑھا اگر اے نہ پڑھا تو پھر سادات میں نے ان محسوس ہونا ہے آج دی مجلس اچھ میں پڑھے ہی کچھ نہیں میں پڑھ دا رانا کھاڑ پتن تے ماری ساڑ سورا اور میں کافلے تو رہ گئیاں اور ذرا روک ملائی بیڑے نو تیری منت کریں دی ہاں ماتمی میرے پاس دیکھو میری سینا دیئے میرا کوئی نہیں رہ گیا ماتم او ای پور دی میں لگ دیا او جیڑا میں کو مل کے نہیں ٹریا
लगा मेरा अकबर भी बहुत सोहनी मजलसी वाली साहब नसीबा वाले नसीबा वाले का नसीब होना रावण वाले के घर आबाद होवे रावण वाले की नस्ल आबाद होवे रावण वाले के वेड़े वसे रावण वाले की औलाद की जिंदगी होवे रोवन वाले इस पाक गम दे सिवा दुनिया दे किसे गम विच ना रोवे रोवन वाले दे अपने शहर होवे अपनी बस्तियां होवे अपनी इमाम बारगामा होवे जिथे इन्हां नूं रोवन तों रोके कोई ना फॉल्ट हो गया ठीक हो गया जी एदी बड़ी सोहनी ड्यूटी करी हाँ दो बंदे इत्थे बाद दिओ जिहड़े मजलिस च इत्थे रहण ताकि फिर वक्फा ते नहीं ना फिर सोना मैं दुआ मंगी है पिछे जिहड़े बहिंदे ने मौली साहब वेखो सारे अपने अपने काम लगे खुदा दिओ बंदिओ इधर वेखो मैं तुहाडे वास्ते खलोते हैं मालिक मुद्दत गुजर गई बेवारसा ते यतीमा वांगू मिट्टियां ते बह के रो रहे असी तेरी पाक बारगाह विचों हुण कुछ नहीं मंगदे यही मंगने साडे वारिस नूं भेज साडे मालिक नूं भेज ये मैं बार बार दुआ दी इल्तिजा पिया करे ना थोड़ा दिल करता है ना शाम आली मदीने आवे ते अकबर सोने सेरे पावे जेड़ा शिया कुछ नहीं कर सकता ना बेचारा ना मजलिस करा सकता है ना किराया खर्च के मजलिस जा सकता है वो एक काम ते कर सकता ना अपने वेड़े विच बह के हाथ दुआ दे बुलंद करके आखे मालिक साडे वास्ते बेशक ना अपनी दादी दी चादर वास्ते दे बिस्मिल्लाह मैंने देखो जी वाली साहब मजलिसा क्यों कराई दिया ने इथों इमाम पाक दे बंदे तैयार कर रहे ਇੱਥੋਂ ਉਹਦੇ ਨਾਸਰ ਤੇ ਉਹਦੇ ਹਮਾਇਤੀ ਢੂੰਡਣੇ ਨੇ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਨੇ ਇਹ ਤਾਂ ਕਰਾਈ ਦੀ
इजाजत है जी, नौकरी मेरी मुकम्मल है। मैंने फरमाया ने कि पीर शफकत शाह साहब बाप की जगह ने ते पीर रत्तो वालिया उन्हें अज पहले पढ़ना है। तो मैं भी 25 साल हो गए ने, मजलिस शुरू भी मैं ही की है ते मेरे तो ये शुरू होती है। इन्हों की बुजुर्गी ते अपनी जगह है, लेकिन मैं अपनी ड्यूटी विच इजाजत है थोड़ा जा वक्त, थोड़ा जा एक मिनट मैं माहौल दो ना, तो मैं मजलिस समझ सुनावा जी। मैं सुनावण का हक है। दरबारे वलीद चो वापस आया है ते बास नुआदा ऐलान कर दे, सुना दे मदीने आलिया नु, कल मदीना हो सी, मदीने वाले हुसैन दी लहन दे बाद मदीने विच जहरा दा पुत्र होई गा। इमाम हुसैन अपने अंदाज, जहरा दा मजलूम पुत्र है ना मेरे बुजुर्गो, अपने अंदाज नाल आखिया। अब्बास घोड़े ते सवार होके तलवार बेनियाम करके हर दरवाजे ते पहुंच के फरमाया, खबरदार कल कोई फर्द मच्छर बाहर ना हो। सफर ते टुरना है, औलाद अली और बतूल ने ऐलान हो गया जी। मैं कुछ अरसे तो कोशिश की थी मौली साहब, जो मेरी सिर्फ हाजरी होवे ड्यूटी होवे, ये मैं दसा बाकी जिंदगी के मैं कुछ भी नहीं, मैं सिर्फ पाका दा एक सलाहखान मसाइफान। ये मैं कोशिश की थी, इसे वास्ते मैं फालतू गल्ला छोड़ गया। शरीफ लोगो, अब्बास हर कान ते आवाज पहुंचा छोड़ी, खबरदार कल कोई फर्द बशर बाहर ना आवे, बाजार मदीने दे बंद होवे। सुबह 28 रजब दा दिन चढ़ाया ते पहली लफ्से मजलिस दी, सुबह 28 रजब दा दिन चढ़ाया ते अब्बास नु फरमाया, अब्बास कागज कलम दवा चा ते बाहर आले दरवाजे ते वंज बाओ, मत्ता मेरे नाने दे सहाबा विचों मेरा कोई शरीक सफर बनदा हो। लफ्स अगे जी जेड़ा दसना चाहना, चलो बंदे गुजर लैन, जेड़े वेले तुसी मैं वेखो दे ते फिर मैं आखना जी। खैर है बाबा जी, फिर मैं ना ध्यान दिता किन्ने देने, फिर एदा इतराम किन्ने दसना। बंदे मजलिस च इंज उलांदे ने जिवें अपने घर आवण दी भी इजाजत नहीं, ते पता ही नहीं रहा बंदिया नूं ये बीबी पाक दा बू है। फिर दसीए की जाइए केड़े पासे। अब्बास कागज कलम दवा चा बाहर आले दरवाजे ते वंज बाओ, मत्ता मेरे नाने दे सहाबा विचों कोई मेरा शरीके सफर बनदा हो। लो ए लफ्से मैं बुजुर्गां नूं सुना के सलाम करन लगा। सुबह दा कागज कलम दवा वाला पाक अब्बास जिन वेले डीगर घलीए और रोंदा ते तड़पदा होया जहरा दा पुत्र करीब आ के आंदा, अब्बास किसे नहीं आवना, लिख ज़ैनब बिनत अली असी ऐसा। अल्लाह बार अल्लाह बार काय बोलो जी, मजलिसा पुराने सुन दे, बच्चे हो तो सुन लगे हो, साडी जिंदगी तो पहले दशिया बैठे हो। इमाम हुसैन लिखवाया, क्या अब्बास लिख लिया, हाथ कम गया, आता अपने हाथों नाल रसूल दी थी कह दे, वतन पे छोड़े ना या दुनिया छोड़ने वाले। फरमाया अब्बास जदी ज़ैनब जी भेड़ घर तो बाहर आ जाओ, ये कोई कयामत तो घाटे, लिख जिवें मैं आखदा। फिर लिखिया गया, फरमाया लिख उम्मे कुलसूम बिनत अली असीर ऐशा, इहदे बाद लिख अपनी सक्की हमशीर पाक दा नाम, लिख रुकैया बिनत अली असीर। बुजुर्ग लोग फरमेंदे आ पहले दुआ नामा नालों तीसरा नाम अपनी सक्की हमशीरा पाक दा नाम लिख के ना जल्दी नाल लिख के ना ते कागज कलम दवा ते इक पासे रख के आंदा, मेरी जरूरत नहीं, मैं मुदाखलत करा, मैं नौकरानी दा पुत्र हां, मिन्नत करे ना अगर इस कलीज दे नाल वंजण ते मकसद पूरा हो जावे ते जहरा दियां धीआं नूं जंगली ना ले जा। हाय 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 हाय
نسدے رہو جی. فرمایا نہیں جی میں آخدا میں لکھدا بیٹھے ہو جی, لفظ میرا چھوڑن والا نہیں, اے سارے مضمون دی جان لفظ شیعہ واسطے. جڑ ویلے مسافراں دی فہرست وچ زہرا دی پاک دھیاں دا نام لکھیا گیا تے مٹی تے بیٹھی ہوئی ایک ضعیفہ دی اچھی کوکائی, عباس مہربانی فرما جتھے کنیزاں دے نام لکھنے نے سب تو پہلے میں فضا دا نام, تیری مہربانی. مالک اگے کیا لکھا؟ فرمایا لکھ ہوں میڈیاں دھیاں دے نام. کدی کلا بندہ بوے نا تے سوچے ضرور واسطہ بے غیرتاں نال تے عباس نو آدھا لکھ میڈیاں دھیاں دے نام. اوئے اوئے لکھ کبرا بنتر حسین اسیر شام, بس دیر بازی جیڑا کوئی نام ہوئے لکھ سکینہ بنتر حسین اسیر شام. تو گا لیا لیا دسو نہ مینو میں اسیر شام آکھاں یا مدفون شام آکھاں. کبرا دے پاک نام دے بعد جیڑے ویلے فرشتہ فرشتے مسافرہ وچ نام آیا نا چھوٹی پاک شہزادی دا, پردے وچ ایک بیمار دکو کائی چاچا چاچا میں نہیں حسین دی دی جی میں نام اپنی بھیڑا دے ترتیب نہ لکھے. ایو نام اپنی بھتریجیاں دے ترتیب نہ لکھ. میں چھوڑنا نہیں چاہتا مالی صاحب میرے لفظ نہیں, ہو سکتا کسی ایسے بزرگ دے لفظ ہو جڑا قبر چلا گیا ہوئے اس دی روح نو میں ثواب پہنچاونا چاہنا, لفظ بدلن والا نہیں. لکھ دیا لکھ دیا لکھ دیا جیڑے ویلے مظلوم فرمایا نا کیا فرشتہ مسافرہ تیار ہے, غازی تڑپ کے آدھا مولا فرشتہ تیار ہے, لیکن جیڑی بی بی دا فرشتے چ نام کوئی نہیں او پہلے محمد دے سو آیا بس عباس سوران لہا چھوڑ آدھا میں تیرے بال کھڑاون والا, میں کوئی رواون والا تے مولا دسو تو سیدہ سفر تے بیمار دے نال کوئی نہیں منجنا. فرما رہے ہو سوران لہا چھوڑ مولا سفر تے سوران نال کوئی نہیں منجنا, نہیں عباس سفر تے سوران نال کوئی نہیں. کون بندہ ہے جڑا ساری زندگی نہ روے؟ جیڑے ویلے مظلوم فرمایا نے سفر تے سوران نال کوئی نہیں منجنا, ایک پاس سے مو کر کے علما والا پاک کا بات تڑپتا ہویا ہول ہول آواز دے کے آدھا ہاں سمجھ آ گئی اس نال کوئی نہیں منجنا, جڑی صبح تو لے کے ہون ڈیگر تک سات سات وار سامان دیا نکیاں نکیاں گنڈڑیاں بنا کے کہ ویلے ماں لیلا دے بوئے تے آندی ہے, کہ ویلے ماں رباب دے بوئے تے آندی ہے, کہ ویلے وڈی پھپھی دے دروازے تے آ کے رو رو کے آندی ہے سامان سفر دا زیادہ نال لے چلنے بتا پردیس چکبر سیرے پا. اوئے او میں صدقے ہو اے سونی مجلس سی خیرات ہے جی خیرات. اگر جلدی نہ بابا جی کرا حاضری مکمل کرنے واسطے پانچ منٹ مینو دین دے ہو. نوجوانوں کچھ لوگ انکار کر گئے جو کوئی دھی نہیں چھوڑ کے ٹریا, اس وقت دے سادے تے تھوڑی معلومات والے ذاکر آخیا چھوڑ کے ٹریا ہے, اس واسطے چھوڑ کے ٹریا ہے تو ماں دی شکل آئی تے اس نو ویکھ دا حال تے آدا تے اگر دوجی واری دربار وچ کی ویکھو پھر کچھ ذاکرین نے اس وقت دے لحاظ نال انج وضاحت فرمائی مولوی صاحب, اونا فرمایا اس واسطے ستا سالہ دی بیمار دین وطن تے چھوڑ کے ٹر پیا جو بیمار ہائی تے سفر دے قابل نہ. ایک لحاظ نہ لے لی گل میرے بزرگو ٹھیک آئی. جاڑا صاحب چونکہ پڑھے لکھے بندے آئے مفسر قرآن آئے, اونا فرمایا ٹر دے ویلے دین و علیحدہ لے جا کے دا میرا بچہ اسی سارے ٹر ویسا نا تے تو چالی دروازے بند ویکھ سے
ਤੇ ਕਹਿਵੇਂ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਰੋਸੇ, ਕਹਿਵੇਂ ਚਾਚੇ ਹਸਨ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਰੋਸੇ, ਕਹਿਵੇਂ ਚਾਚੇ ਅਬਾਸ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਰੋਸੇ। ਤੇਰੀਆਂ ਕੂਕਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਕੋਈ ਤੇ ਨਬੀ ਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਦਾ ਜ਼ਵਾਰ ਆ ਕੇ ਆਖਸੀ ਨਾ ਕਦੀ ਵਸਦੇ ਆਏ ਅੱਜ ਉੱਜੜ ਗਏ। ਇਹ ਜਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਇੰਜ ਵਜ਼ਾਹਤ ਫਰਮਾ ਤੇ ਮੌਲੀ ਵਜ਼ੀਰ ਹੈਦਰ ਮੈਂ ਬੱਚਾ ਤੇ ਨੀ ਨਾ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀ ਹੈ ਮੈਂ ਫਰਜ਼ੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੌਬਾ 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 ਮੈਂ ਕੋਈ ਫਰਜ਼ੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ। ਮੌਲੀ ਵਜ਼ੀਰ ਹੈਦਰ ਨਜਫੀ ਉਹਨਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਟੁਰਦੇ ਵੇਲੇ ਧੀ ਨੂੰ ਝੋਲੀ ਚ ਬਿਠਾ ਕੇ ਤਸੱਲੀ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਦੇਣ ਲੱਗਾ ਨਾ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਵਕਤ ਸਬਰ ਨਾਲ ਵਕਤ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਪਿਓ ਦੀ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ 7 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਧੀ ਤੜਪਦੀ ਪਈ ਆਈ ਤੇ ਸੋਹਣੀ ਦਾੜੀ ਤੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਆਦੀ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਸਬਰ ਦਾ ਆਖਣਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਬਾਬਾ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਵਸੋ ਪਏ ਔਲਾਦ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਧੀਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਨਾ ਵੇਖੇ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੀਆ ਹੋਵੇ ਨਾ ਧੀਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਨਾ ਗੱਲ ਅੱਗੇ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਸੁਣਾ ਕੇ ਸਲਾਮ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਤੇ ਚਾਹਵਾਂ ਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਘੰਟੇ ਖਲੋਵਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਨਹੀਂ ਬੇਪਰਵਾਹੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਆਖਣਾ ਚਲੋ ਹਾਜ਼ਰੀ ਤੇ ਹੋ ਹੀ ਗਈ ਹੈ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਖ ਲੈਣਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਚਾਹਵਾਂ ਮੈਂ ਘੰਟੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਚੁੱਕੇ ਮੈਂ ਫਕੀਰ ਦੀ ਦੁਆ ਨਜ਼ਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਕਬਰ ਚੁੰਮਾਂ ਕਿਬਲਾ ਕਾਬਾ ਆਗਾ ਸਰਦਾਰ ਵਾਲੀ ਜਾਨ ਦੀ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਆਬਾਦ ਹੋਵੇ ਉਹ ਵਿਹੜਾ ਜਿਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵਿਹਲੇ ਨਾਲ ਇਸ ਪਾਸੇ ਲਾਇਆ ਮੌਲੀ ਵਜ਼ੀਰ ਹੈਦਰ ਆਲ ਨਮਕਮ ਹੈ ਨੇ ਕਿ ਚਲੇ ਗਏ ਹੈ ਨੇ ਮੌਲੀ ਵਜ਼ੀਰ ਹੈਦਰ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਨਜਫੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਫਕੀਰ ਦਰਵੇਸ਼ ਵੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਤੁਰਦੇ ਵੇਲੇ ਧੀ ਦਾ ਬੱਥਾ ਚੁੰਮ ਕੇ ਪਿਆਦਾ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਜਿਸ ਬਸਤੀ ਤੇ ਮਾਸੂਮ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਵੇ ਨਾ ਅੱਲਾ ਉਸ ਬਸਤੀ ਨੂੰ ਉਜਾੜ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਤੇ ਅਜ਼ਾਬ ਨਾਜ਼ਿਲ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਰਸ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਤੇਰੇ ਪਾਕ ਵਜੂਦ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਦੀ ਉਮਤ ਅੱਲਾ ਦੇ ਅਜ਼ਾਬ ਤੋਂ ਬਚ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਮਸਾਇਬ ਵਿੱਚ ਰੋਵਿਆ ਕਰੋ ਤੁਹਾਡੇ ਅਸਣ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਕਿਉਂ ਪਿਆ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੂਕ ਮਾਰਨੀ ਹੈ ਨਾ ਹਾਏ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਬੇਗੈਰਤ ਵੀ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਸ ਕੰਡ ਕਰਕੇ ਆਖਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਛੇੜੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਬਣਾਓ ਇਹ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬੁਨਿਆਦ ਰੱਖੀ ਹੈ ਮਲਕਾ ਸ਼ਾਮ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਇਹ ਸਫੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਬਹਰਹਾਲ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਪਤਾ ਚੱਲ ਸਕਿਆ ਜੋ ਕਿਤਨੀਆਂ ਪਾਕ ਪਰਦਾਦਾਰ ਟੁਰੀਆਂ ਨੇ ਸਫ਼ਰ ਤੇ ਤਾਦਾਦ ਮੈਂ ਗਿਣ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਾਕਰ ਤਾਦਾਦ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਇਹ ਅਤਮੀ ਨਹੀਂ ਮਕਤਲ ਤੇ ਕੰਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸ਼ਰੀਅਤ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਰੇ ਲੱਗੇ ਰਹੇ ਤੇ ਫਿਕਾ ਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਮਕਤਲ ਤੇ ਕਿਸੇ ਲਿਖਿਆ ਹੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੇ ਕਰਬਲਾ ਨੂੰ ਅਸਾਸਾ ਬੰਦੇ ਸਮਝਦੇ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਮੁਖਾਤਬ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੰਜ਼ਲ ਕਰਬਲਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਕਿਤਨੀਆਂ ਟੁਰੀਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਤਨਾ ਪਤਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਆਈ ਜਿਹੜੀ ਪੂਰਾ ਹਫ਼ਤਾ ਤਿਆਰੀ ਦੇ ਮੰਜ਼ਰ ਵੇਖ ਵੇਖ ਕੇ ਮਸਤੂਰਾਤੇ ਬਣੀ ਹਾਸ਼ਮ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਆਖਿਆ ਕੋਈ ਨਾਲ ਵੰਜੇ ਨਾ ਵੰਜੇ ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੈ ਮੈਂ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਵੰਜਣਾ ਹੈ ਮਸਤੂਰਾਤੇ ਬਣੀ ਹਾਸ਼ਮ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ ਸੁਗਰਾ ਤੂੰ ਬੜੇ ਵਸੂਖ ਨਾਲ ਆਖਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾਲ ਵੰਜੇ ਨਾ ਵੰਜੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਵੰਜਣਾ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਯਕੀਨ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਆਦੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਯਕੀਨ ਹੈ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਨਾਲ ਵੰਜਣਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਗੈਰ ਨਹੀਂ ਬਚਦਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਅਕਬਰ ਮੇਰੇ ਬਗੈਰ ਬਸ ਕਰਾਂ ਜੀ ਦੋ ਬਜ਼ੁਰਗ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਨਾ ਤੂੰ ਡਰ ਡਰ ਕੇ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹਨਾ
اکبر جی بابا میں امام ہاں جی بابا میں تیرا باپ ہاں جی بابا فرمایا ان دوہاں لحاظ نال میرا حکم تیرے تے مننا واجب بابا جان حکم کیا ہے فرمایا ونج اپنے حصے دی بھیڑ سگران امام عبداللہ سر چکو جی سر چکو جی جیڑا نوجوان شیعہ پیو دی حکم عدولی کرتا ہوئے اپنے نانال نہ سید لکھے نہ شیعہ لکھے قدم رکے نہیں بھاوے بڑا مشکل کام ہا قدم رکے نہیں جیڑے ویلے مظلوم فرم توجہ حضور والا جیڑے ویلے مظلوم فرمایا نا وانج اپنے حصے دی بھیڑ سگران امام عبداللہ ترکھے قدماں نال اس پاسے ٹریا ہے تے جتنا ترکھا ٹرتا ہے اتنا تیزی نال کوکا مار کے روندا ہے تے ٹرتا بھی آندا تے آندا بابا سگران نال کوئی نہیں منجنا نہیں اکبر سفر تے سگران نال کوئی نہیں منجنا ٹرتا بھی آندا روندا بھی آندا تے آندا بابا تیریاں تے تریویں نال پیا منجنا اللہ اللہ آخری میرا لفظ ہے جی کوئی شیعہ ہو سی مصائب نو سمجھدا ہو سی اس کولو میں دعا لے کے میں سفر تے ٹر جانا ہے سر چاؤ جی بی بی دا واسطہ جیڑے مامل تے بھیڑ سوار آئی ایک گل کراں جی تے پھر اے لفظا کھاں تے سلام کراں نوجوان نسل نوٹ فرما لو انسان دے جسم وچ جتنی غیرت ہوے نا اتنا اس نو اپنی بھیڑ نال پیار ہوندا وہ بے غیرت ہوندے نے جنہاں نوں اپنی بھنا نال پیار نہیں جتنی غیرت ہوئے جسم وچ اتنا بھیڑ نال پیار ہوندا ہے کدی کلیاں بہ کے سوچی ضرور ہوئے اکبر تے سورہ دا کتنا پیار جیڑے مامل تے بھیڑ سوار آئی اپنی زبان نال نہیں سو آکھیا سورہ مامل تو لے اکبر آکھیا تے مامل تو میت جنے اوئے اوئے جے اکبر آکھیا نہ لے آ جے اکبر آکھیا نہ لے آ تے پھر مامل تو جیندی نہ اترے کم کیڑا کیتا سو جی نبی دی سونی شکل والے نے مامل نال متھا لا کے رومنا شروع کر دیتا ہے اے میں نو تینو اندازہ نہیں بھین مر جاوے بھرا دی اکھاں وچ ہنجو برداشت نہیں کرے گی اکبر دے آکھن تو پہلے تڑپ کے مامن تو اتری ہے گل وچ باہاں پا کے آدی ہے روندا کیوں اے میں لہ پیاں نسلاں بعد ہوں تو نہ رو سوڑی مجل تو نہ رو میں جو لہ پیا تو رونا ہے میرا بابا پیا رونا ہے آدھی ہے ذرا گردن جھکا معافی دے سو چھوڑ لگا ممبر ذرا گردن جھکا ستا سالہ دی بیڑے 18 سالہ دا کڑیل جوان اکبر ایوے گردن جھکائیے نکے نکے بیمار ہاتھ بھرا دی سونی داری تے رکھے آدھی ادھرا ہور جھکا ہو میں تیری ماسلہ دی چم اکبر گردن جھکائیے تے رو رو کے پیا دیے یوسف شبیر تے زینب دا آیا میں سن کے او کل قافلے دی تسکینے او تیرے آکھن تے میں لہ پیا کیوں تھی گیا ہے غم گینے غم گینے کون بندہ ہے جنہ ماتم نہ کرے آخری لفظ او خط لکھ چھوڑے میں کو شادی دا یہ مجلس ہے اللہ اللہ آپ دا کوئی دوست تیری نہیں تھی دی تو ہی نے
سر شرفا دیا شادیا وچ گئی آوندے نے مسکینے اکبر میرا ارمان میں تیرا پلو بننا میں تیرا سونا سیرا ویک جناب پیر سے شفقت محسن کاظم یا حجرات کو دعوت خطاب دے رہا ہوں، وہ آپ کے سامنے فضائل و مصائب آل محمد بیان فرما رہے ہیں، فرمائیں گے۔ میں سننے والے حضرات سے گزارش کروں گا کہ وہ تھوڑا تھوڑا آگے آگے آ جائیں، مہربانی کرو آگے آگے آ جاؤ، میرا سا ماحول بن جاسی۔